अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कश्मीर न्यूज़ ब्यूरो के लाइव ब्रॉडकास्ट के साथ हम हाजिर हैं। नाजरीन, कुछ दिन की खामोशी के बाद एक बार फिर वादी कश्मीर का नॉर्थ कश्मीर गोलियों और धमाकों से गूंज उठा। हालांकि उमूमन देखा जाता है कि इस तरह के जो अस्करी कार्रवाइयाँ हैं ज़्यादातर साउथ कश्मीर से होती हैं, तमाम नॉर्थ कश्मीर के सोपोर में आज सिक्योरिटी फोर्सेस और अस्करियत पसंदों के बीच में तकरीबन शाम के 6 बजे एनकाउंटर शुरू हुआ और इस एनकाउंटर में पुलिस ऑफिशियल्स के मुताबिक अल बदर के चीफ गनी ख्वाजा जहां बाग हो चुके हैं और इनके एक साथी भी इस एनकाउंटर में जहां बाग कर दिए गए हैं। क्या कुछ सूरत हाल है? फिलहाल इस वक्त हम रुख करते हैं एनकाउंटर साइट पर। हमारे नुमाइंदे खान जहांगीर इस वक्त वहां पर मौजूद है। जहांगीर, बताइएगा क्या कुछ सूरत हाल है इस एनकाउंटर के बारे में? जी इमरान, मैं आपको बताता चलूं कि ये शाम 6:30 बजे के करीब तुजर नामी इलाके, जो कि जंजीर का एक बहुत बड़ा इलाका माना जाता है, तुजर शरीफ इसको कहा जाता है, और इसी के गांव में तुजर ही के इलाके में 6:30 के करीब आसपास मुहासरा शुरू हुआ था और ये मुहासरा इनकाउंटर में तब्दील हुआ है। और इसी के दौरान एक टॉप कमांडर जिसका नाम अब्दुल गनी ख्वाजा बताया जा रहा है, एज पर सोर्स, एज पर रिपोर्ट्स बताया जा रहा है कि उस की मारे जाने की इतला मौसूल हो रही है। और इस वक्त मैं ग्राउंड जीरो पे बराबर मौजूद हूँ, यहाँ पर तुजर नामी गांव में मौजूद हूँ। इस वक्त मेरी इधर बिल्कुल पुलिस वगैरह वो तो इनकाउंटर तो कंप्लीट मुकम्मल हो चुका है। यहाँ पे बस इस वक्त आर्मी की 2 गाड़ियां, कैप्टर गाड़ियां खड़ी हुई है मैन जहाँ पे इनकाउंटर हुआ था, और बाकी कुछ यहाँ पे नहीं दिखाया जा रहा है। जी इमरान, तो यानी कि एनकाउंटर जो है इख्तिताम पजीर हुआ है और ये भी बताया जाता है कि अलबदर के चीफ गनी ख्वाजा इसमें जाम बाग कर दिए गए हैं। जहांगीर, आप बताइएगा क्या कुछ इनपुट्स थे इससे पहले, किस तरह के इनपुट्स थे सिक्योरिटी फोर्सेस को कि कैसे लगाया गया, उसके बाद एनकाउंटर शुरू हुआ? जी बिल्कुल इमरान, एक्चुअली हमारी बात इस वक्त टॉप ऑफिशियल्स के साथ नहीं हो पाई क्योंकि जो हम इनकाउंटर साइट पे पहुंचे, यहाँ पे बिल्कुल खाली आर्मी के 2 कैस्पर गाड़ियां मौजूद है, और हमने वहां जाने की कोशिश भी की जहां पर इनकाउंटर हुआ था, जहां पे अब्दुल गनी ख्वाजा के मारे जाने की इतला भी मौसूल हो रही है। लेकिन इस वक्त हम ग्राउंड जीरो पे मौजूद है, यहाँ पर बस हमारे सामने कैस्पर की 2 गाड़ियां मौजूद है, और ना लोकल है, ना पुलिस है, ना कुछ है। हमारे ख्याल से यहाँ पे जो इनकाउंटर शुरू हुआ था 6:30 के आसपास, और वो इनकाउंटर मतलब जल्दी ही मुकम्मल हुआ है, और जिसमें इस इनकाउंटर में अब्दुल गनी ख्वाजा के मारे जाने की इतला हुई है। जहांगीर साहब, आखिर पर यह बताइएगा कि क्या अगर हम सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखें कि शायद आईजीपी का भी एक स्टेटमेंट अभी आया है कि उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से एक बड़ी कामयाबी है सिक्योरिटी फोर्सेस को कि एक अलबदर का जो चीफ है उसे किसी एनकाउंटर में जहां बाग करना। जी बिल्कुल, ये तकरीबन पिछले 4-5 साल से लगातार मतलब इस इलाके में सरगर्म था, जो कि पुराना मिलिटेंट था इस इलाके में और बहुत ही एक्सपर्ट था। बहुत बार इसने चकमा दिया है फोर्सेस और सिक्योरिटी फोर्सेस एहलकारों को, हर जगह पे चकमा देकर फरार हो रहा था, और बिल आखिर आज तुजरनानी इलाके में इससे मारे जाने की खबर मौसूल हुई है। बहुत बहुत शुक्रिया हमें अपडेट करने के लिए खान जहांगीर साहब। नाज़रीन, ये थे हमारे नुमाइंदे खान जहांगीर जो कि इस वक्त शुमाली कश्मीर के तुजर शरीफ इलाके में ग्राउंड जीरो पे हमें अपडेट करवा रहे थे। नाज़रीन, फिर से हम आपको बताते चलें कि नॉर्थ कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट बारामूला के सोपोर इलाके का एक छोटा सा गांव तुजर शरीफ है, जहां पर सिक्योरिटी फोर्सेस को इनपुट्स मिले थे, उन्हें इतला मौसूल हुई थी कि वहां पर कुछ जो अस्करियत पसंद है वो छुपे हैं। उसके बाद 6 बजे से पहले वहां पे जो एंट्री एग्जिट पॉइंट्स थे, सिक्योरिटी फोर्सेस ने कॉर्डन ऑफ किया, उन एंट्री एग्जिट पॉइंट्स को बिल्कुल सील किया और पूरे इलाके का मुहासरा करके ये जॉइंट ऑपरेशन था पुलिस, आर्मी, सीआरपीएफ और एसओजी एहलकारों का। और उसके बाद पता चला कि जहां पर जो अस्करियत पसंद छुपे थे उन्होंने अंधाधुंध फायरिंग की सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर, जिसके बीच में दोनों जो सिक्योरिटी फोर्सेस और अस्करियत पसंद के दरमियान में एनकाउंटर शुरू हुआ, मुआरका आराई शुरू हुई। और इस मुआरका आराई में यह कहा जा रहा है कि ये रिपोर्ट्स हमारे पास है कि वहां पर नॉर्थ कश्मीर में तकरीबन 6 से 7 साल सरगर्म
البدر کے چیف گنی خواجہ کو اس انکاؤنٹر میں جاں کر دیا گیا ہے، ساتھ ان کے ایک ساتھی کو بھی اس انکاؤنٹر میں مارا گیا ہے۔ اور آئی جی پی نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو کے لیے ایک بڑی خبر ہے، ایک بڑی ان کے لیے کامیابی ہے، جس طریقے سے کسی البدر کے یا کسی عسکری تنظیم کے کسی چیف کو، کسی ہیڈ کو انکاؤنٹر کے دوران مارا جاتا ہے۔ تو اس انکاؤنٹر میں، حالانکہ انکاؤنٹر جو ہے خان جہانگیر جو گراؤنڈ زیرو پہ ہیں، ان کا کہنا ہے کہ انکاؤنٹر جو اختتام پذیر ہو چکا ہے، انکاؤنٹر جو ہے وہ کنکلیوڈ ہو چکا ہے، اور اب جو سیکورٹی فورسز ہے وہ بھی وہاں سے نکل چکے ہیں۔ تاہم ہم پھر سے آپ کو بتاتے چلیں کہ نارتھ کشمیر کے بارہمولہ میں کچھ مہینوں تک یا کچھ ہفتوں تک وہاں پر جو ہے خاموشی چھائی رہی، اور اس کے بعد آج ایک بار پھر سوپور جو پہلے سے ہی سینسیٹیو مانا جاتا تھا، آج انکاؤنٹر شروع ہوا، اور اس انکاؤنٹر میں 2 عسکریت پسند جو ہے جاں بحق کر دیے گئے ہیں، اور انکاؤنٹر ختم ہو چکا ہے۔ اور آج ہم ناظرین یہ بھی اس حوالے سے اپڈیٹ آپ کو دیتے چلیں کہ جو منسٹری آف ہوم افیئرس ہے، ان کا ایک آفیشیل سٹیٹمنٹ بھی آیا ہے، اور جس میں منسٹری آف ہوم افیئرس یعنی وزارت داخلہ کی ایک ان کی نوٹیفیکیشن کے مطابق، سٹیٹمنٹ کے مطابق، اس سال فروری تک، یعنی کہ جو پچھلا مہینہ تھا، گزشتہ مہینے تک وادی کشمیر میں 8 عسکریت پسندوں کو سیکورٹی فورسز نے جاں بحق کیا ہے۔ جبکہ اس سٹیٹمنٹ میں منسٹری آف ہوم افیئرس نے یہ بھی کہا ہے کہ آفٹر دا ایبروگیشن آف آرٹیکل 370 اینڈ 35A، یعنی 5 اگست 2019 کے بعد جب آرٹیکل دفعہ 370 اور 35A کو مرکزی سرکار نے ختم کیا، اسٹیٹمنٹ میں کہا گیا کہ جو ملیٹنٹ انسیڈنٹس ہیں، جو عسکری واقعات ہیں جموں کشمیر میں، بالخصوص وادی کشمیر میں، ان انسیڈنٹس میں کافی کمی آئی ہے۔ اور اس کے علاوہ اس سٹیٹمنٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے، جو MHA کا سٹیٹمنٹ ہے، کہ سال 2020 میں 244 ملیٹنٹ انسیڈنٹس جو ہے جموں کشمیر میں رونما ہوئے ہیں، اگر 2021 کی بات کریں تو 2021 میں منسٹری آف ہوم افیئرس کا کہنا ہے کہ 15 ملیٹنٹس جو ہے 2021 میں فروری تک جو ہے انسیڈنٹس پیش آئے، 8 ملیٹنٹس کو جاں بحق کر دیا گیا ہے، جبکہ 15 ملیٹنٹ انسیڈنٹس، عسکری جو کارروائیاں ہیں وہ یہاں پہ رونما ہوئی ہے جموں کشمیر میں۔ اور ساتھ ساتھ ہم ناظرین یہ بھی بتاتے چلیں ہم آپ کو کہ لاسٹ ٹائم آئی جی جس طریقے سے دارالحکومت سری نگر کے ایک علاقے میں، برزولہ باغات علاقے میں، جس طریقے سے 2 پولیس کے اہلکاروں کو مار گرایا تھا عسکریت پسندوں نے، اور اس کے بعد اسٹرکٹلی آئی جی پی کشمیر وجے کمار کی وجے کمار نے کلیئر کٹ میں کہا تھا کہ جو بھی کنجسٹڈ ایریاز ہیں، جو بھی بھیڑ بھاڑ والے علاقے ہیں، وہاں پر اچانک لوگوں کی فرسکنگ لی جائے گی، وہاں پر لوگوں کی تلاشی لی جائے گی، کارڈن آف کیا جا سکتا ہے، اور انہیں کریک ڈاؤن بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور اس انسیڈنٹ کے بعد، اس واقعے کے بعد، جس میں 2 پولیس کے اہلکار جو ہے سری نگر کے دارالحکومت میں جاں بحق کر دیے گئے تھے، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سری نگر علاقے میں، سری نگر کا جو لال چوک علاقہ ہے، وہاں پر آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ کس طریقے سے سیکورٹی فورسز نے جوائنٹ آپریشن چلایا، اور جس میں ہم نے دیکھا کہ عام لوگوں کو ایک کیو میں رکھا گیا، ایک لائن بنا کے ان کی تلاشی لی گئی، اور جو ہمارا کشمیری فیرن ہے وہ لوگوں کو ان کے جو ہے فیرن جو ہے وہ باہر نکال دیا گیا، لوگوں کے بیگ چیک کیے گئے۔ اس کے علاوہ جو ساؤتھ کشمیر کا ترال علاقہ ہے، آلریڈی سینسیٹیو وہ بھی ہے، تو وہاں پر بھی ہم نے دیکھا کہ سیکورٹی فورسز جو ہے انہوں نے وہاں پر کس طریقے سے تلاشی لی، جو تلاشی آپریشن شروع کیا۔ یہ حالانکہ آئی جی پی وجے کمار کی جو ہے ان کے آرڈر پر یہ کیا جا رہا تھا کہ تاکہ، اور ایون کی جو CCTV کیمراز ہیں یا جو باقی سرویلنسز ہیں، اس کی بھی مدد لی جا رہی ہے ڈفرینٹ سیکورٹی ایجنسیز کی طرف سے۔ اور کل ملا کر اگر دیکھا جائے، جو آج سٹیٹمنٹ آیا ہے منسٹری آف ہوم افیئرس، وزارت داخلہ کی طرف سے، گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے، کہ آفٹر 370 کو ختم کرنے کے بعد جموں کشمیر میں اب جو انسیڈنٹس ہے ملیٹنٹس کے جو انسیڈنٹس ہے، جو کاروائیاں ہیں، عسکری کاروائیاں جو بدستور ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے،
اس سٹیٹمنٹ میں یہ کہا گیا ہے کہ اب کافی کمی آئی ہے. تو ہم نے دیکھا کہ اس سال بھی اب بدستور جو ہے چاہے ہفتے 2 ہفتے 3 ہفتے کی گیپ ضرور ہے، تاہم جو عسکری کارروائیاں ہیں وہ بدستور جاری ہے. ہم نے ایون کہ ڈی ڈی سی الیکشن اور بی ڈی سی الیکشن کے دوران بھی کیمپیننگ بھی ہو رہی تھی اور عسکری کارروائیاں بھی ہو رہی تھی، اور یہ کہنا ہے منسٹری آف ہوم افیئرز کا کہ 2 مہینے جنوری اور فروری میں 8 ملیٹنٹس جو ہے عسکریت پسند جو ہے انہیں جاں بحق کر دیا گیا ہے. اور آج کچھ دن کی خاموشی کے بعد وادی کشمیر کے بارہمولہ ڈسٹرکٹ کے سوپور علاقے کے تجر شریف میں ابھی شام کو سیکیورٹی فورسز اور عسکریت پسندوں کے بیچ میں جس طریقے سے انکاؤنٹر ہوا، اور اس انکاؤنٹر میں آئی جی پی کشمیر کے مطابق ایک البدر کے چیف غنی خواجہ کو جاں بحق کر دیا گیا ہے، ساتھ میں ان کے ایک ساتھی کو بھی جاں بحق کر دیا گیا ہے. اور تاہم اس انکاؤنٹر میں کسی سیکیورٹی فورسز کے زخمی یا جاں بحق ہونے کی کوئی خبر نہیں ہے. جو انکاؤنٹر ہے وہ اختتام پذیر ہو چکا ہے. ناظرین، آپ دیکھتے رہیں کشمیر نیوز بیورو، پل پل کی اپڈیٹس کے